بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج سے ہم اقبال کے تصور وقت پر گفتگو کا آغاز کریں گے، اور یہ ممکن نہیں ہے کہ یہ موضوع ایک نشست میں سمٹ سکے، لہذا یہ دو حصوں میں تقسیم کیا جا رہا ہے. وقت یا زمان و مکان ان چند موضوعات میں سے ہے جن پر اقبال نے نثر کے علاوہ، نثر کے ساتھ ساتھ اپنی شاعری میں بھی بہت مربوط اور منظم کلام کیا ہے، اور خصوصاً اسرار خودی میں وقت کے بارے میں اپنے بنیادی تصورات کو ان کی ضروری تفصیلات کے ساتھ سمجھیں کہ ورسیفائی کیا ہے. تو صرف یہ کہ شاعری میں ہونے کی وجہ سے ان تصورات کی فلسفیانہ وقت کم نہیں ہوگی. دنیا میں کچھ فلسفہ ایسا بھی ہے جو شاعری میں لکھا گیا ہے. تو اقبال نے وقت کے بارے میں غور کرتے وقت اپنی جن قوتوں کو صرف کیا اپنے تصور کی تعمیر میں، اس میں ہر تصور کی طرح تصور وقت میں بھی ان کی شاعرانہ قوتیں بہت واضح انداز سے دخیل ہیں. وہ ہم انشاءاللہ رفتہ رفتہ دیکھیں گے. تو سہیل عمر صاحب کی مہربانی سے مجھے ایک یہ ایسا پلندہ ملا ہے جس میں انہوں نے ٹائم پر، ٹائم اینڈ سپیس پر اقبال کے تقریباً تمام بیانات، چاہے وہ شعر کی فارم میں ہوں چاہے وہ نثر کی حیثیت میں ہوں، وہ تاریخی ترتیب کے ساتھ جمع کر دی ہیں. تو اس میں اور ایک سہولت ہو گئی کہ ہم اس تصور کو تاریخی ترتیب سے دیکھنے کے قابل بھی ہو گئے کہ پہلے اقبال نے زمانے کے بارے میں کون سے نظریات قائم کیے، اور بعد میں آخر میں جا کر ان نظریات میں کوئی تبدیلی آئی، یا وہ نمو کے عمل کے نتیجے میں بس محض پختگی سے گزرتے رہے، مطلب وہ آگے چل کر تبدیل ہوئے، یا پہلے ہی والے نظریات مزید پختگی پر جا کر ختم ہوئے. تو یہ ہم انشاءاللہ تجربے سے بھی دیکھیں گے. تو تمہید میں ایک بات عرض کر دوں کہ وقت کے بارے میں فلسفیانہ نظریات بہت زیادہ کثرت نہیں رکھتے، کیونکہ ٹائم اور سپیس ایسے موضوعات ہیں جن کا اثبات امپیریکل ہو کر بھی جیسے درست ہے. تو جو چیزیں امپیریکلی ثابت ہو جائیں ان کے بارے میں اختلاف رائے بھی ایک حد تک ہوتا ہے، اس میں بہت زیادہ تنوع یا بہت زیادہ تضادات نہیں آتے. تو تصور وقت ان فلسفیانہ تصورات میں سے ایک ہے کہ جس میں بہت زیادہ مکاتب فکر قائم نہیں ہوئے، جیسے مثال طور پہ وجود پہ ہوئے، مثال کے طور پہ ریالٹی پہ ہوئے، مثال کے طور پہ تصور حق پہ ہوئے، مثال کے طور پہ تصور تغیر پہ ہوئے. اس میں اس طرح کے بہت بہت زیادہ نظریات نہیں ہیں جو ایک دوسرے سے ٹکرا رہے ہوں یا ایک دوسرے سے مختلف ہوں. سائنس کی تحویل میں جانے سے پہلے، میتھمیٹکس کی تحویل میں جانے سے پہلے، یا نفسیات کے دائرے میں داخل ہونے سے پہلے، وقت دو شعبوں کا مضمون تھا. وقت دو طرح کے نظریات کی تقویم میں، ان کی تشکیل میں ایک بنیادی عنصر کے طور پر شامل کیا جاتا تھا. ایک نظریات تھے جو میٹافیزیکل تھے، اور دوسرے نظریات جو تھے وہ فزیکل یا امپیریکل تھے. تو میٹافیزیکل نظریات میں دو قسمیں تھیں، ایک وہ جو ریلیجس تھے، دوسرے وہ جو یونانیوں کی طرح ریشنل تھے.
تو ان دونوں نظریات میں ایک بنیادی فرق ہے. یونانیوں کی ریشنیلٹی میں ٹائم ایک اعتبار تھا, یعنی یونانیوں کا وہ تصور وقت جو انہوں نے عقل کا میٹافزیکل مصرف نکال کر, عقل میں میٹافزیکل معنویت کو تلاش کرنے کی طاقت فرض کر کے جو وقت کا ایک تصور باندھا, وہ تصور یہ تھا, مطلب غالب اکثریت کا تصور یہ تھا کہ وقت جو ہے وہ ایک اعتبار ہے. اعتبار کی میں تھوڑی سی تشریح کر دوں کہ اعتبار کا مطلب ہے کہ جس کی فارم حقیقی نہ ہو, جس کا ایسنس حقیقی ہو. اعتبار کہتے ہیں اس صورت کو جو صورت کی حیثیت سے ریئل نہ ہو, جو صورت کی حیثیت سے مجھے کسی حقیقت کا کے علم کی فراہمی کا یقینی ذریعہ نہ بن سکے, لیکن وہ صورت اپنے اندر جو کانٹینٹ رکھتی ہے, وہ فارم اپنے اندر جو حقیقت رکھتی ہے, وہ جو کانٹینٹ یا ایسنس ہے وہ حقیقی ہے. تو یونانیوں کا تصور یہ تھا کہ وجود میں ایک انر فلو کا نظام چل رہا ہے, ایک داخلی بہاؤ کا نظام چل رہا ہے, تو زمانہ کازمک سکیل پر وجود کے اس داخلی بہاؤ کا نام ہے. اور یہ داخلی بہاؤ چیزوں کو جس طرح متاثر کر رہا ہے, جن تغیرات کا سبب بن رہا ہے, جن تبدیلیوں کا باعث بن رہا ہے, وہ چیزیں اور ان کو لاحق ہونے والے تغیرات اور تبدیلیاں, یہ سب اعتباری ہیں. مطلب ان کا اسکیم آف ریئلٹی میں کوئی ایکٹیو رول نہیں ہے, حقائق کی دنیا میں انہیں داخلے کی اجازت نہیں ہے. یونانیوں کا تصور جو ہے نا, بس سیدھا سا اگر ہم سمجھ لیں تو وہ یہ ہے کہ فارم اپنی ریئلٹی کو ایکسپریس کرتی ہے اپنے فارم ہونے کی سطح سے اٹھ کر, یعنی فارم ریلم آف ریئلٹی میں داخل ہونے کی اجازت نہیں رکھتی. مشاہدے اور حواس میں آنے والی اشیاء عقل کی بنائی ہوئی مابعد الطبیعی دنیا کے کیریکٹرز کا درجہ نہیں حاصل کر سکتی. یہ ان کا ایک ایسا تصور ہے جس میں فیثاغورس سے افلاطون تک سب شامل ہیں, جس کی تعمیر میں, جس کی تشکیل میں. تو افلاطون نے اس کو گویا آخری حد تک اسٹرکچر کر دیا کہ اس نے کہا کہ آئیڈیا اور فارم میں ناقابل عبور فرق ہے, اور ان دونوں کے درمیان تعلق یک طرفہ ہے. آئیڈیا کہتے ہیں عقل کی دنیا کے میں کی اقدار کو, اور فارم کہتے ہیں اس دنیا میں موجود اشیاء کو. تو کہہ رہے ہیں کہ یہ تمام اشیاء ڈیپینڈنٹ ہیں اپنے آئیڈیا پر, لیکن یہ اپنے آئیڈیا تک رسائی کا کوئی راستہ نہیں رکھتی. یہ صرف آئیڈیا سے افیکٹ ہونے کی قابلیت رکھتی ہیں, آئیڈیا تک پہنچنے والی قوت نہیں رکھتی. یہ افلاطون ہے. تو ان معنوں میں جب انہوں نے کہا, اب آپ یہ دیکھیے گا کہ یہ یونانیوں کا یہ نظریہ, یہ بات کے فلسفیانہ نظریوں میں ایک بنیادی حوالے کی حیثیت سے موجود رہا, چاہے وہ نظریہ ان کی تردید کر کے بنایا گیا ہو, چاہے وہ نظریہ ان کی توسیع کی نیت سے پیدا ہوا ہو, لیکن اس میں ایک بنیادی رکن کے طور پر یہ ہر جگہ موجود ہے یونانی نظریہ. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر زمانے کو کہو گے کہ یہ ایک آبجیکٹیو اینٹیٹی ہے, تو یہ ثابت نہیں کیا جا سکتا. اور اگر زمانے کو کہو گے کہ یہ ایک سبجیکٹیو بہاؤ ہے, ایک سبجیکٹیو چیز ہے, ایک سبجیکٹیو حقیقت ہے, یا ایک سبجیکٹیو آرڈر ہے,
تو سبجیکٹو آرڈر جو ہے وہ چیزوں کو متاثر نہیں کرتا، چیزوں کو امپیریکلی متاثر نہیں کرتا. تو اس کا مطلب ہے کہ اس کو آبجیکٹیفائی کرنے کا، اس کو علم میں لانے کا، اس پر عقلی دلیل قائم کرنے کا صرف ایک ذریعہ ہے کہ ہم کہیں کہ وجود اپنی کلیت میں، وجود اپنے کازمک آرڈر میں، وجود اپنی اصل میٹافزیکیلٹی میں ایک بہاؤ رکھتا ہے تاکہ حقیقت صورتوں کے ساتھ متعلق رہے، تاکہ حقیقت صورتوں کے ساتھ افیکٹولی متعلق رہے. تو وہ جو فلو اس آرڈر میں، اس آرڈر آف بینگ یا اس آرڈر آف ایگزسٹنس میں پایا جاتا ہے، اس فلو کو کہتے ہیں زمان. اور اس آرڈر میں جو پھیلاؤ پایا جاتا ہے، اس پھیلاؤ کو کہتے ہیں مکان، اسپیس. ٹھیک ہے جی. تو یہ ابھی ہم اس دعوے سے بات نہیں کر رہے کہ گریک تھاٹ جو ہے وہ صرف اتنا ہے. ہم گریک تھاٹ جو فلسفیانہ فکر ہے، اس کا جو سب سے زیادہ بڑا دھارا ہے، اس کو بیان کر رہے ہیں. اس میں استثناءات بہت سے ہیں. دوسرا یہ کہ ٹائم کے بارے میں، ٹائم کے بارے میں میٹافزیکل تصورات میں جو دوسری روایت ہے وہ مذہبی ہے. تو قدیم مذہبی پرسپیکٹو میں زمانہ حقیقی نہیں ہے. کیوں؟ کیونکہ یہ غیر حقیقی دنیا میں اپنے افیکٹس پیدا کرتا ہے، حقیقی دنیا اس کے افیکٹس سے ماورا ہے. میں ابھی اس میں عرض کروں گا کہ مذہبی ذہن، قدیم مذہبی ذہن زمانے کو غیر حقیقی کہنے پر تقریباً متفق کیوں ہے. تو بہرحال مذہبی موقف یہ تھا کہ ٹائم کوئی حقیقی چیز نہیں ہے، یہ سب کچھ جو ہے وہ نظر آنے کی حد تک ہے، یہ حقیقی ہونے کی سطح تک پہنچنے والے مناظر نہیں ہیں جو ہم دیکھ رہے ہیں. تو مذہبی ذہن کو سب سے زیادہ جو اس کا بڑا مسلمہ تھا، وہ مسلمہ یہ تھا کہ حقیقت کو تبدیلی، حرکت اور تغیر سے پاک ہونا چاہیے. مطلب حقیقت وہ امر مستقل ہے، وہ علت العلل ہے، جس کو معلول کے یعنی افیکٹ کے تمام احوال سے ماورا ہونا چاہیے. واضح ہے نہیں بات؟ تو اس ماورائی کو کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا زمانے کو ہر سطح پر حقیقی مان کر، زمانے کو وجود کی طرح ریئل مان کر حقیقت کی ماورائی کا تصور نہیں باندھا جا سکتا. تو قدیم مذہبی ذہن جو تھا وہ زمانے کے واہمہ ہونے پر گویا ایک طرح کا اجماع رکھتا تھا، ایک طرح کا اتفاقی رائے رکھتا تھا. اور اس اتفاقی رائے کا ایک مجموعی سبب یہ تھا کہ ان کے یہاں تغیر حقیقیت کا ضد ہے، تغیر جو ہے وہ ریئل ہونے کا اپوزٹ ہے. جو چیز ریئل ہے وہ متغیر نہیں ہو سکتی، اور جو چیز متغیر نہیں ہے وہ ٹیمپورل نہیں ہو سکتی، وہ زمانے سے متاثر نہیں ہو سکتی، وہ زمانے کے بنے ہوئے دائرے میں موجود نہیں ہوتی. واضح ہے نہیں؟ اب اس میں اسلام نے اپنی روایت میں، مسلمانوں نے اپنے دین سے جڑے رہنے کی نیت لے کر جو عقلی اور فلسفیانہ روایتیں تشکیل دینے کی کوشش کی، اس کو ہم کہہ رہے ہیں مسلم ٹریڈیشن. تو وہ قدیم مذہبی ذہن کے اس بنیادی مسلمے کو قبول نہیں کرتے. اور حیرت کی بات یہ ہے کہ ہمارا مسلم فلسفہ جو بہت زیادہ متاثر ہے، مطلب اپنے اصول میں جیسے وہ
ایک آف شوٹ ہے گریک ٹریڈیشن کا. وہ مسلم فلسفہ بھی زمان کے اعتباری ہونے کی گریک روایت کو قبول کرنے اور اسے آگے چلانے کے لیے تیار نہیں ہے. وہ ہم بعد میں دیکھیں گے کہ وہ کس طرح انہوں نے اس مسئلے کا حل نکالا کہ زمان حقیقی ہے اعتباری نہیں ہے. اس کا حل انہوں نے اس طرح نکالا کہ مسلم فلسفے میں فلسفیوں کی اکثریت زمان کو قدیم مانتی ہے, یعنی دونوں کو. جیسے اسپیس کا سب سے بڑا جوہر ہے مادہ, تو مسلم فلسفیوں کی اکثریت مادے کو قدیم مانتی ہے اور ٹائم کو قدیم مانتی ہے. یعنی جہاں مادہ ہو وہاں ٹائم نہ ہو ایسا کوئی تصور نہیں باندھا جا سکتا. تو خیر, تو ہمارے یہاں یعنی ہمارے مسلم روایت جب ہم کہیں تو اس کے درست نمائندے مسلمانوں کے فلاسفہ نہیں ہیں, کیونکہ وہ تو شارحین ہیں گریک تھاٹ کے, یعنی الا ماشاء اللہ. تو ہماری روایت کہہ کر مراد لینی چاہیے ہماری متصوفانہ روایت, ہماری صوفی ٹریڈیشن, ہماری عارفانہ روایت. وہ ہے ہماری روایت, کیونکہ وہ کسی اور روایت کے بطن سے نہیں پھوٹی. اور وہ خیر اس کے تجزیے میں زیادہ دیر نہ لگ جائے تو تجزیہ نہیں کرتے, ویسے ہی عرض کرتے ہیں کہ مسلم روایت فکر کو ایمانی شعور کے احوال سے جوڑنے کا جو کارنامہ انجام دیتی ہے وہ صوفیانہ روایت میں قائم ہوا ہے, فلسفیانہ روایت میں نہیں. ایک بات مطلب ہمیں ذرا توجہ کے ساتھ ذہن میں رکھنی چاہیے کہ شعور کے بنیادی نظریات, ذہن کے بنیادی مسلمات احوال کی طرح ہوتے ہیں. یعنی شعور جتنا اپنے تصور میں حسی رنگ کو غالب کرنے کی قدرت پیدا کرتا چلا جاتا ہے, ویسے ویسے فکر اور حس کا فاصلہ گھٹتا چلا جاتا ہے, یہاں تک کہ وہ اپنے تصور کو پوری طرح ایک محسوساتی پیکر میں ڈھالنے کی حد تک جب پہنچ جاتا ہے تو یہ ہے اس کا میٹا کانسیپٹ, یہ ہے اس کا مسلمہ, یہ ہے اس کا مین آئیڈیا. ٹھیک ہے نا؟ تو یہ نقطہ ہماری روایت میں اگر کہیں بھی برسر عمل نظر آتا ہے, یہ نقطہ کہ شعور اپنے تصور کو محسوس کی قبیل تک پہنچا دیتا ہے, پھر وہ تصور گویا اس کا میٹا کانسیپٹ بنتا ہے. تو اس نقطے کو, اس کلیے کو ہماری روایت میں صوفیہ کے سوا کوئی نہ سمجھا نہ کسی نے استعمال کر کے اس کو دکھایا. تو صوفیہ ہی وہ لوگ ہیں جنہوں نے ایمان یعنی ماورائے حس و مشاہدہ حقائق کو ماننے کے نتیجے میں بننے والے شعور کے احوال کو عقل اور جمالیاتی شعور, اخلاقی شعور وغیرہ کے بہترین احوال کی پیدائش کا سبب بنا کے دکھایا. بلکہ عقلی شعور اور جمالیاتی شعور وغیرہ کے جو انیٹ احوال تھے ان احوال کو اس تصور کی تشکیل میں بغیر کسی تسنوں کے ایک حسی ایکٹیویٹی کے طور پر ایک پورے سینس آف پریزنس کے ساتھ جوڑ کر اور انہیں کسی اور بڑے میٹا نیریٹو میں ڈھالنے کا راستہ کھول کر جو دکھایا اس کی کوئی مثال مسلم فلاسفہ میں نہیں ملتی. کیونکہ تصوف یعنی عارفانہ تصوف جو ہے نا وہ ایک چیز کا نام ہے, غیب کو شہود بنانا, علم کو عین بنانا. اس میں کوئی صوفی اس کے خلاف نہیں ملے گا کہ جو تم جانتے ہو اسے گویا دیکھنے کے قابل ہو جاؤ, جو تم مانتے ہو گویا اس کی حضوری میں پہنچنے کے لائق ہو جاؤ. تو ماننا اگر شعور میں شدت پیدا کر جائے
تو اس سے کئی علوم کی تشکیل ہوتی ہے. یعنی شعور جن قابل اعتبار علوم کی تشکیل میں کامیاب ہوتا ہے وہ براہ ایجاب ہوتا ہے، براہ نفی نہیں. یہ مطلب یہ جو چیز، تو جب شعور کسی بھی چیز کو، مثال طور پہ عقیدے کو، اگر اپنی تمام ایکٹیویٹیز کا ماخذ اور مرجع بنانے پر راضی ہو جائے، تو ایسا شعور علوم کی تشکیل کس طرح کرتا ہے، یہ اگر دیکھنا ہو تو صوفی ڈسکورس کو دیکھ لیا جائے. تو ہمارے یہاں، ہماری جب روایت ہم کہیں گے، چاہے وہ عقلی ہو، تو اس میں بھی بیسک نمائندے صوفیہ ہوں گے. ہمارے یہاں زمانہ جو ہے، یعنی ہمارے یہاں سے مراد ہماری صوفیانہ ٹریڈیشن میں، زمانہ جو ہے وہ ایک ایسی حرکت کا نام ہے جو آبجیکٹ بدلنے کے ساتھ ساتھ اپنی تاثیر اور معنویت کو تبدیل کر لیتی ہے. یہ واضح ہے. صوفیہ کا پوری آنٹالوجی نظام ایسے نظام مراتب کا مجموعہ ہے کہ جو نیچے سے شروع ہو کر، ادنا سے شروع ہو کر اعلیٰ تک پہنچتا ہے ایک مضبوط رشتے اور ربط کے ساتھ، جہاں ادنا فی الوجود اعلیٰ فی الوجود سے غیر متعلق نہیں رہتا. تو اس نظام مراتب میں ان کے لیے یہ بات سمجھنا یا بیان کرنا نسبتاً آسان ہے کہ وجود کے کئی آرڈرز ہیں، ان میں سے ہر آرڈر میں، ہر مرتبے میں اسپیس اور ٹائم کی تعریف بدل جائے گی. واضح ہے نا؟ تو وہ زمان کو میں ایک عجیب جملہ عرض کرتا ہوں کہ صوفی ڈسکورس آف ٹائم میں زمان علمی ضرورت پورا کرنے کی حد تک حقیقی ہے، وجود کی حیثیت سے حقیقی نہیں ہے. یعنی زمان وجود کے علم کو پہنچانے کا ایک یقینی اور لازمی ذریعہ ہے، لیکن خود وجود کا علم جو ہے، اس علم کی مین باڈی میں زمان کی معرفت کا کوئی دخل نہیں ہے. وہاں زمان کی نہ پریزنس ہے نہ حقیقت اپنے علم کے نتیجے میں زمانے کی معرفت سے کوئی مناسبت یا مشابہت رکھتی ہے. واضح ہے یہ بات؟ مثال طور پہ نمبرز ہیں کہ ایک کا عدد میری علمی ضرورت پورے کرنے کے لیے ناگزیر ہے، لیکن خود وہ وجود رکھتا ہے، یہ دکھانا میرے لیے ممکن نہیں ہے. ٹھیک ہے نا؟ تو زمانہ بھی ایک کے عدد یا چار کے عدد کی طرح بلحاظ علم حقیقی ہے. یعنی یہ جو معلوم ہو رہا ہے مجھے، یہ حقیقی ہے، یہ واہمہ نہیں ہے، لیکن باعتبار حقیقت، باعتبار وجود حقیقی نہیں ہے، کیونکہ یہ کسی بھی چین آف تھنکنگ ان ایگزسٹنس کا اینڈ نہیں ہے. یعنی وجود پر غور کرتے ہوئے کہیں بھی ہم زمانے پر اپنی جستجو کو ختم نہیں کر دیں گے. اگر زمانہ ہمارے لیے ڈیفائن ہو جائے تو اس کے باوجود ہم وجود کو ڈیفائن کرنے کی جستجو کو جاری رکھیں گے. واضح ہے نا؟ تو حقیقت اسے کہتے ہیں جہاں شعور پہنچ کر اپنی حرکت تحقیق کو روک دے، جہاں شعور اپنی منزل کو پا لے اور اس کے بارے میں انالیٹیکل رویہ تو جاری رکھے، کریٹیکل رویے کو بند کر دے. واضح ہے نا؟ تو زمانہ
اپنی کسی بھی اسٹیٹ آف معرفت میں، اپنی کسی بھی اسٹیٹ آف نوئنگنیس میں مجھے یہ تیقن نہیں فراہم کر سکتا کہ ہاں اب میں حقیقت وجود تک پہنچ گیا زمانے کی تہہ میں اتر کر. زمانے کی تہہ میں اترنا اگر نصیب بھی ہو جائے تو وجود کے موتی کو حاصل کرنے کے لیے زمانے کے دریا سے نکل کر کچھ اور دریاؤں میں بھی غواصی کرنی ہے. واضح نا؟ تو یہ میں اس لیے کہہ رہا تھا، جیسے صوفیانہ عقیدے کو اگر صوفیانہ تصور کو اگر فلسفیانہ زبان میں بیان کیا جائے تو یہ ہے کہ حق زمانہ اس شعور کے احوال میں سے ایک حال ہے جو حقیقت کو جاننے کے عمل پر مستعد بھی ہے، اور حقیقت کو اپنے علم کے لیے جیسا کنٹینر چاہیے ویسا کنٹینر بھی ہے. یعنی وہ شعور جو حقیقت کو کورسپونڈ کرنے کی قابلیت رکھتا ہے، زمانہ اسی شعور کے احوال میں سے ایک حال ہے. یہ ہے صوفیوں کا کانسیپٹ. تو یار ٹھیک جا رہا ہے نا؟ وہ جو وکیل صاحب ہیں ان سے پوچھ رہا ہوں، تعریف نہیں چاہ رہا، بس صرف یہ کہ تھوڑا سا وہ ٹھیک جا رہا ہے. اللہ اکبر. تو لیکن زمانے کے تعلق سے تصور اور نظریے اور علم کی تشکیل کرنے والی یہ روایتیں محض اتنی سادہ اور اتنی نان ڈائلیکٹیکل نہیں ہیں، تو ان میں بھی ایک ڈائلیکٹسزم کام کرتا رہا، اور وہ تھا مثال طور پہ پارمینیڈیز کا جو مکتب فکر تھا وہ یونانی فکر کا اینٹی تھیسس تھا. مثال کے طور پہ پلوٹائنس کا جو مکتب فکر ہے وہ اس وقت تک کی سب سے منضبط مذہبی فکر کا اینٹی تھیسس ہے. اس نے میٹا فزکس کو بیک آن ریلیجس اور اے ریلیجس رکھنے کی کوشش کی، تو اس نے زمانے کے بارے میں مذہبی تصورات کو اینٹیفائی کرنے کی کوشش کی. تو یہ سب ساتھ ساتھ چلتے آ رہے ہیں لیکن یہ مین دھارے نہیں ہیں اس روایت کے. اور مجھے جو ہے وہ زینو فلسفیانہ ذہانت کے اعتبار سے تو بے مثل لگتا ہے. مطلب اگر انسانیت میں حقیقت اور صورت کی نسبت پر کلام کرنے اور غور کرنے والا کوئی سب سے بڑا کرٹیکل ذہن پیدا ہوا ہے تو میں کہوں گا زینو. اس نے جو پیراڈاکس کسے کہتے ہیں؟ پیراڈاکس اسے کہتے ہیں کہ جس کے دونوں اینڈس لڑتی ہوئی حالت میں ہوں لیکن ایک کو بھی آپ منہا کر دیں تو حقیقت ادھوری رہ جائے گی. اسی وجہ سے ریئلٹی کی ہر پرسیپشن ایک سطح پر پیراڈاکسیکل ضرور ہوتی ہے. زینو نے اس وقت اس انتہائی بڑے جوہر معرفت کو اور عنصر حقیقت کو پکڑا جس وقت اس کے سامنے کوئی اس طرح کا ڈسکورس نہیں تھا. جیسے ہمارے سامنے صوفی ڈسکورس ہے، ہمارے لیے یہ کہنا آسان ہے کہ حقیقت کی اپنی بناوٹ کرسٹلائزڈ وننیس ہے اور حقیقت کے شعور کی بناوٹ ہمیشہ پیراڈاکسیکل ہوگی. اسی کی رعایت کر کے اللہ نے اپنی تنزیہ اور تشبیہ کے آرڈر پیدا کیا کہ مجھے تنزیہ اور تشبیہ دونوں کے ساتھ بیک آن مانو
تنزیہ کہتے ہیں بالکل ہول ٹرانسینڈنس کو، تشبیہ کہتے ہیں ایمیننس کو، کہ حق کو کہو ان چیزوں کی موجودگی میں، اگر تم کہو کہ حق غائب ہے تو تم اندھے ہو، اور ان چیزوں کی موجود ان میں تم کہو کہ حق ان میں ہے اور ان سے ماورا نہیں ہے تو تم حق کو جانتے نہیں ہو. حق کو دیکھتے ہو تو تشبیہ ضروری ہے، حق کو جاننے کے لیے تنزیہ ضروری. اب یہ پیراڈاکسیکل ہے نا، تنزیہ اور تشبیہ کا ایک ہی ہدف میں سما جانا، ٹرانسینڈنس اور ایمیننس کا ایک ہی ہدف شعور میں جمع ہو جانا، اور اس حقیقت کے بارے میں شعور کی ان دونوں حالتوں کا مستقل پیرلل اور متوازی رہنا، یہ مطلب یہ تجربے سے بھی ثابت ہے، اور یہ ہمارے لیے گویا ہم کہہ سکتے ہیں کہ تجربے سے ثابت ہے. لیکن زینوں نے جو اس کی پیراڈاکسیکل بناوٹ کو گویا ذہن انسانی میں ایک لوہے تقدیر کی طرح ثبت کر دیا ہے کہ کبھی یہ دعویٰ نہ کرنا کہ آخری بات جو ہے وہ یک طرفہ ہوگی. آخری بات جو ہے وہ ایک انر ڈائلیکٹیکل پیٹرن سے خالی ہوگی. کبھی یہ نہ کہنا، ورنہ معرفت تمہاری تمہارے ہدف کے بارے میں ادھوری رہ جائے گی. کسی بھی چیز کا علم پیراڈاکسیکل ہوئے بغیر مکمل نہیں ہوتا. اس بات کو یا تو زینوں نے پکڑا یا کارل مارکس نے پکڑا، ٹھیک ہے نا. یہ دو آدمی ایسے ہیں جنہوں نے شعور میں تھیورائز ہونے کی، شعور اور اس کے آبجیکٹ کی ریلیشن شپ کا جو ہول بن سکتا ہے وہ بنا کے دکھایا. تو خیر، ہمارے صوفیہ کا بہت بڑا کارنامہ یہ ہے کہ انہوں نے ٹائم اینڈ سپیس کو حقیقت کے پیراڈاکسیکل لازمی شعور کے دو بنیادی پولز بنا کر دکھا دیا. یعنی ٹائم اینڈ سپیس کو حقیقت کی معرفت کے حصول کے لازمی ذرائع بنا کر دکھا دیا، اور ان دونوں کو ان جوتیوں کی طرح پہنا جسے پہن کے وہ حقیقت کی حریم تک پہنچتے ہیں. پھر کہیں ایک مرحلہ آتا ہے جہاں ان جوتیوں کو اتارنا پڑتا ہے، وہاں اتار دیتے ہیں، ٹھیک ہے نا. تو اس سے حقیقت کی ٹرانسینڈنس ثابت ہوتی ہے. تو اس میں انشاءاللہ تفصیل بہت ہے. مثال طور پہ اگر کوئی صاحب ذرا تحقیقی نظر سے صرف محی الدین ابن عربی رحمۃ اللہ علیہ کا مطالعہ کریں تو اس میں زمان کے بارے میں پوری صوفیانہ روایت کا عطر مل سکتا ہے. کوئی صاحب اگر غور کر کے مثنوی مولانا روم کو کھنگالیں تو اس میں زمان کے بارے میں صوفیانہ پرسپیکٹیو کا مکمل بیان مل سکتا ہے. تو ایک قول آپ کو ایک صوفی کا سناتا ہوں. خیال شعور کا حال ہے، وقت وجود کا حال ہے. کہ میرا شعور خیال کا حال، خیال کو حال بناتا ہے. خیال اب دوسری چیز ہے. خیال کا مطلب ہے حقیقت کا ٹرانسینڈنس کے ساتھ فارملائز ہو جانا. یار یہ تو ذرا غور کیجئے نا کہ حقیقت کا اپنی اسینشیل ٹرانسینڈنس کے ساتھ اپنے ذاتی حال ماورائی کے ساتھ علم میں آ جانا. علم ذہن میں کوئی فارملائز ہو جانا، یہ ہے شعور کا حال. اور وقت وجود کا حال ہے. یعنی اگر وقت تھم جائے نا تو یہ تمام اشیاء جو ہیں وہ اللہ کی نشانیاں بننا کوالیفائی نہیں کر پائیں گی. یہ تمام چیزیں بانجھ بن کر رہ جائیں گی. یہ اللہ جس تنوع اور رنگا رنگی اور لا انتہا ورائٹی کے ساتھ ان اشیاء کو اپنا مظہر بناتا ہے، یعنی اللہ کی تجلیات ظہور جس تسلسل کے ساتھ، جس تنوع کے ساتھ، جس اوریجنیلٹی کے ساتھ ان میں سے گزر کر میرے شعور تک پہنچتی ہیں، یہ سارا نظام غارت ہو کر رہ جائے گا.
تو اس لیے زمان وجود کا حال ہے. اور دلچسپ بات یہ ہے کہ صوفیہ کے ہاں جو وقت کی اصطلاح ہے نا, یہ صرف ٹائم کے معنی میں نہیں ہے, ٹائم کے معنی میں بھی ہے لیکن وقت کا دوسرا مطلب ہے حال, یعنی جو حال ہوتا ہے نا وہ بھی وقت ہے. جیسے مولانا روم فرماتے ہیں کہ صوفی ابن الوقت باشد اے رفیق, نیست فردا گفتن از شرط طریق. اب اس کا یہ مطلب تھوڑی کہ یہ تو صوفی بھی کہہ گئے ہیں کہ صوفی اقتدار پرست اور خود غرض ہوتا ہے, ابن الوقت ہوتا ہے, یہ مطلب تو نہیں ہے نا ظاہر ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ صوفی اپنے حال میں حال کے تقاضے کو پورا کرتا ہے. صوفی جس پریزنس میں ہے اس پریزنس کے حقوق ادا کرتا ہے, اس کے آداب بجا لاتا ہے, اس پریزنس کو اپنا سرمایہ شعور بناتا ہے. تو صوفی ایسا نہیں کرتا کہ وجوداً پریزنس میں ہے اور شعور کی قوت سے ایبسنس میں جھانک رہا ہے. صوفی صرف پریزنس میں رہنے اور حضور کی فضا میں ہی پرواز کرتا رہنے والا پرندہ ہے. تو ان معنوں میں کہہ رہے ہیں کہ صوفی اپنے حال کے پیچھے چلتا ہے, نیست فردا گفتن از شرط طریق. صوفی کے لیے آج ہی حقیقی ہے, آنے والا کل کہنا یہ صوفی کی طریقت میں جائز نہیں ہے. یعنی صوفی کا راستہ جہاں وہ کھڑا ہے وہیں منزل ہے, پھر چلے گا تو اگلی منزل پھر آ جائے گی. تو یہ ایک ایبسلیوٹ ناؤنیس میں رہتا ہے ہائیڈیگر کی زبان میں, ٹھیک ہے نا. تو وقت ان اس کی سند میں نے دی, جو پہلا جملہ میں نے کہا تھا نا کہ وقت حال کے معنی میں بھی ہے اور ٹائم کے معنی میں بھی. اقبال, اچھا یہ میں پہلے عرض کر دوں کہ آج ہم ٹائم, یہ شاید میں نے کہہ بھی, ہاں ٹائم کو آج ہم ان کی شاعری میں دیکھیں گے, اگلی مرتبہ خطبات میں دیکھیں گے. تو اقبال کے یہاں جس تصور کی سب سے پہلے تشکیل ہوئی, اقبال کے یہاں جس میٹر نیریٹو کی سب سے پہلے بنیاد پڑی, وہ ہے ان کا نظریہ خودی. اور باقی تمام ان کے نظریات, تعبیرات اور تصورات دراصل ان کے اسٹرکچر آف سیلف کو کی تعمیر میں کام آنے والے بلڈنگ بلاکس ہیں. اور ہر فلسفی ایسے ہی کرتا ہے نا, ہر مفکر, کہ اس کا بنیادی ایک تصور ہوتا ہے, پھر وہ تمام تصورات کو اس تصور کی تشکیل میں صرف کر کے دکھاتا ہے. تو اقبال کے فلسفہ خودی کا پہلا تقاضا یہ تھا کہ ٹائم اور سپیس میں انسانی وجود کی معنویت کو دریافت کیا جائے, کیونکہ ٹائم اور سپیس جو ہے نا یہ کنڈیشنز آف نالج بھی ہیں اور کنڈیشنز آف بینگ بھی ہیں, یہ شرائط شعور بھی ہیں اور حدود وجود بھی ہیں, نہ ٹیمپوریلٹی اور اسپیشیلٹی کے بغیر موجود کی تشکیل ہو سکتی ہے نہ معلوم کی تعمیر ہو سکتی. مطلب ہم پوری طرح کنڈیشنڈ ہیں کہ ہمارے یہاں معلوم ہونے کا کوئی سسٹم ٹائم اور اسپیس سے باہر نکل کر نہیں ہے, اور ہمارے یہاں موجود ہونے کے کوئی معنی ٹائم اور اسپیس سے باہر نکل کر نہیں ہیں. تو اس چیلنج کو انہوں نے فیس کیا کہ خودی ایک میٹا فزیکیلٹی رکھتی ہے اپنے انسانی روپ میں بھی, خودی اپنے معنی میں ہر حال میں میٹا فزیکل ہے چاہے اپنی فارم میں فزیکل ہو. یہ اقبال کے تصور خودی کا خلاصہ ہے. تو خودی کے میٹا فزیکل گرینجر کو قائم کرنے کے لیے ان کو سب سے پہلے یہ دکھانا ضروری تھا کہ انسانی خودی سلسلہ زمان و مکان کو طوق اور بیڑیوں کی طرح قبول نہیں کرتی, بلکہ ٹائم اور سپیس آرڈرز پر
ایک حاکمانہ تصرف کے ساتھ ان کے تعلق کو قائم کرتی ہے، ان کے ساتھ اپنے تعلق کو قائم کرتی ہے۔ تو یہ ان کا مسئلہ تھا۔ مثال طور پہ ان کا یہ تھیسس جو ہماری روایت میں نہیں ہے کہ انسانی خودی اسی تحکم، اسی تیقن، اسی قطعیت کے ساتھ حقیقی ہے جس تیقن، تحکم اور قطعیت کے ساتھ ربانی خودی حقیقی ہے۔ یعنی حقیقی ہونے کا مادہ مطلق اور مقید دونوں خودیوں میں مشترک ہے، حقیقی ہونے کا انتساب الگ الگ ہے، حقیقی ہونے کے معنی الگ الگ ہیں، لیکن حقیقی ہونے کا بنیادی مادہ ربانی اور انسانی خودی میں مشترک ہے۔ یعنی انسانی خودی اپنے ایسنس میں، اپنے آئیڈیل میں، اپنے مقصود میں ایک نوع کی میٹافیزیکیلٹی رکھتی ہے جس کے بغیر ذہن حقیقت کا تصور قائم نہیں کر سکتا۔ جیسے میں نے عرض کیا نا کہ حقیقت کہتے ہیں اس امر کو جو تغیر سے ماورا ہو، یعنی جو زمانے سے ماورا ہو، جس پر زمانہ اثر نہ کر سکے۔ تو اب اس میں انسانی خودی کے اس میٹافیزیکیلٹی رکھنے والے اسٹرکچر کی تعمیر میں انہیں زمان و مکاں کے بارے میں ایسی تعبیر کی تلاش تھی جس کو اختیار کر کے ہم انسانی خودی کے مابعد الطبیعی جوہر کا اثبات کر سکیں، عین اسی طرح جس طرح ہم امپیریکل علوم کا، امپیریکل تجربات کا اثبات کرتے ہیں۔ واضح ہے نہیں بات؟ یہ ان کے پیش نظر تھا۔ تو اب اس کے لیے جو انہوں نے منہاج اختیار کیا، اس کے لیے جو میتھڈالوجی بنائی، یعنی زمانے کو ٹرانسینڈ کرنے والی وجودی قوت کو دریافت کرنے، اسے ثابت کرنے کا جو راستہ چنا، وہ صوفیوں والا تھا۔ صوفیوں والا کیا کہ ایک فلو آف ٹرانسینڈنس جو ہے وہ قلب وجود میں چل رہا ہے، اس فلو آف ٹرانسینڈنس کو وجود انسانی کی تہوں میں بھی جاری و ساری دکھا دو۔ یعنی اسی فلو آف وہ فلو آف ٹرانسینڈنس جو خدا کو منزہ عن الاعتبارات و تعلقات رکھتا ہے، اسی فلو آف ٹرانسینڈنس کے کچھ اجزاء لے کر انسانی خودی میں بھی زمان و مکاں کے گیون آرڈر سے بلند ہونے کی قوت نکال کے دکھا دو۔ ٹھیک ہے جی۔ تو اس کے لیے انہوں نے ایک اعتبار قائم کیا، اس اعتبار کو ایک نظریاتی بناوٹ دی، اس اعتبار کو سائنٹیفکلی ثابت ہونے کی قابلیت رکھنے والی چیز بنانے کی جستجو انہوں نے اپنے اندر پیدا کی۔ اور وہ یہ تھا کہ انسان کسی ایک ٹائم یا بینگ آرڈر تک محدود نہیں ہے۔ انسانی خودی کا، انسانی وجود کا جو موجودہ سیاق و سباق ہے، یعنی اس کی جو موجودہ مکانی اور زمانی بندشیں ہیں، یہ اس کے لیے کل نہیں ہیں، یہ اس کی ہستی اور اس کے وجود کا عارضی سیاق و سباق ہے۔ بھائی اب تو بہت ہی آسان ہو گیا نا۔ ہاں تو انسانی خودی کئی ٹائم آرڈرز تک اپنا پھیلاؤ رکھتی ہے، کئی طرح کے اسپیس سسٹمز میں اپنا پھیلاؤ رکھتی ہے۔ یعنی انسان کو ڈیفائن کرنے کے لیے گیون ٹائم اینڈ اسپیس کو حکم بنانا، حجت بنانا، حد بنانا غلط ہے۔ اس کا ثبوت اس کی ضرورت کیوں ہے؟ کیونکہ انسانی شعور
وقت کے مختلف نظاموں کا تصور کرنے کی لیاقت رکھتا ہے. انسانی شعور وقت کے مختلف مراتب کار فرمائی کو کانسیپچولائز کر کے اس سے علمی فائدے اٹھانے کی قوت رکھتا ہے. تو ایسا نہیں ہو سکتا کہ خودی بطور شعور خودی بحیثیت وجود کے ساتھ غیر متوازن طریقے سے آگے ہو. تو خودی بطور شعور کے کانٹینٹس خودی بطور وجود کے احوال ہیں، اوصاف ہیں. واضح ہے یہ بات؟ یہ ہے صوفیانہ میتھڈ کہ شعور کے احوال وجود کے اوصاف ہیں. ٹھیک ہے جی. تو اس کے لیے اب دیکھیں یہ کیسے انہوں نے، سب سے پہلے علامہ نے اپنے نظریۂ وقت کو، نظریۂ خودی کو اسرار خودی میں بیان کیا ہے. اسرار خودی شاید 1912، مطلب ریکنسٹرکشن سے خاصا پہلے. تو یہ مطالعہ بھی انشاءاللہ آگے چل کے دلچسپ ہوگا کہ اسرار میں قائم ہونے والے تصورات تشکیل میں پہنچ کر برقرار رہ سکے یا نہیں رہے. یہ بہت دلچسپ ہوگا انشاءاللہ. تو اب اسرار میں، یعنی اپنے تصور وقت کے ابتدائی بیان میں، علامہ فرماتے ہیں: اے اسیر دوش و فردا در نگر، در دل خود عالم دیگر نگر. کہ اے آج اور کل کے قیدی، اے اس سیریل ٹائم کے، اس دنیا کے نظام وقت کے پابند، ذرا اس طرف بھی دیکھ، ذرا غور سے اس طرف بھی جھانک کہ در دل خود عالم دیگر نگر. ذرا اپنے قلب میں جھانک اپنی بہترین صلاحیتوں، ذہنی صلاحیتوں کے ساتھ، تو تجھے نظر آئے گا کہ یہاں ایک نئی کائنات ہے، ایک نئی دنیا ہے جو حس و حواس میں آئی ہوئی دنیا سے کہیں زیادہ وسیع ہے یا بہت زیادہ مختلف ہے. تو عالم، عالم کسے کہتے ہیں؟ عالم کا صرف ایک مطلب ہے، ایک نظام زمان و مکان اور اس سے بننے والے حدود، یہ عالم ہے. تو کہہ رہے ہیں کہ یہ نظام زمان و مکان جو تیرے باہر ہے اور جس نے تجھے اپنا قیدی بنا کر اپنی حقیقت سے غافل کر رکھا ہے، تو اس، یہ صرف غلط فہمی اور یہ جو مجبوری ہے اس وجہ سے ہے کہ تو نے اس گیون ٹائم اینڈ سپیس آرڈر کو اپنے وجود اور شعور دونوں کے لیے بیڑیاں بنا لیا ہے. تو ذرا دیکھ، اپنے اندر جھانک کر دیکھ، یعنی اے سبجیکٹ اپنی سبجیکٹیویٹی میں سیر کر کے دیکھ، تو تجھے پتہ چلے گا کہ تیرے اندر تو ایک زیادہ وسیع، زیادہ متحرک کائنات موجود ہے، جہاں کا نظام الوقت، جہاں کا نظام وقت جو ہے وہ اس ٹائم آرڈر سے مختلف ہے. ساختی ان رشتہ را زنار خیش، گشتہ ای مثل بتاں باطل فروش. کہ تو نے اس رشتے کو، زمان و مکان کے اس پیوند کو، اپنے دوش پر جنیو کی طرح سجا رکھا ہے، یعنی تو اس کا پجاری بن گیا ہے، اور تو بتوں کی طرح جو ہے وہ باطل کو پھیلانے والا بن گیا ہے، یعنی تو اپنے وجود کے ابتدائی ترین تقاضوں سے بھی منحرف ہو گیا ہے کہ تو حق کے ساتھ جڑا رہے گا، اعتباری بن کر نہیں، حقیقی بن کر. یعنی یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ حق کے ساتھ جڑنے والا حقیقی نہ ہو؟ ٹھیک ہے نا. تو کیمیا بودی جو مشتے گل شدی، یہ تیرا قلب تجھے بتائے گا کہ تجھے کیمیا بنا کر بھیجا گیا تھا. کیمیا کی رعایت سمجھے، کیمیا اس کو کہتے ہیں جو چیزوں کی صنف بدل دیتا ہے. کیمیا کہتے ہیں پیتل کو سونا بنا دینا، ماہیت کو بدل دینا، اپنے آبجیکٹ کی ماہیت کو بدل دینے والی قوت کیمیا ہے.
واضح ہے نا. تو تجھے تو ایسی ہستی بنا کر بھیجا گیا تھا کہ تو اس مادی کائنات کو چھو کر روحانی بنا دیتی, لیکن افسوس کہ تو کائنات کو روحانی اور حقیقی بنانے کی بجائے تو خود اس کے مادی جال میں پھنس گیا اور تو خود مٹیریل بن کر رہ گیا, مشتگل شدی یعنی تو مٹی بن کر رہ گیا. اور سر حق, اچھا یہ نہیں پڑھا جا, سر کیمیا بودی یو مشتگل شدی. اگلا مصرع یہاں کچھ مس پرنٹ ہے, سر حق زائدیو باتیں. اچھا اس میں مس پرنٹ ہے, میں مجھے یاد نہیں ہے تو میں اس کی تصحیح نہیں کر پا رہا, کہ مطلب یہ کہ تو سر حق بن کر پیدا ہوا تھا, تو حق کے ایک راز کے طور پر کائنات میں اتارا گیا تھا, تو حق کے سیلف ڈسکلوجر والی اسکیم کا ایک فعال ایجنٹ بن کر کائنات میں بھیجا گیا تھا, تو نے ہی اپنے آپ کو غیر حقیقی اور باطل کر لیا. یعنی تجھے حقیقت کے گارے سے بنا کر اس دنیا میں اتارا گیا تھا, تو نے اس کا بھی لحاظ نہ رکھا اور تو نے دنیا کی دی ہوئی قید کو اپنی تعریف اور ڈیفینیشن کے لیے قبول کر لیا. ٹھیک ہے نا. تو اب کہہ رہے ہیں دیکھیے, تو کہ از اصل زمان آگہ نہیں, کہ تو اس وجہ سے اس ٹائم آرڈر کا قیدی بنا ہے, تو نے اس وجہ سے کائنات کو اپنا ڈیفائنر بننے کا موقع دے دیا ہے, کہ تو وقت کی حقیقت اور اصل اور اوریجن سے واقف نہیں ہے. اصل وقت تو کہ از اصل زمان آگہ نہیں, تو جو اوریجن آف ٹائم سے, تو جو حقیقت وقت سے آگاہ نہیں ہے. از حیات جاویداں آگہ نہیں, تجھے اس کائنات نے اس وہم میں ڈال رکھا ہے کہ حیات عارضی ہے, فنا زندگی کی منزل اور نتیجہ ہے. کیونکہ یہ ٹائم کہہ رہا ہے نا, وقت, یہاں کا وقت ہر چیز کو فرسودہ اور فنا کرنے کی قوت ہے. تو اس وقت سے تو نے اپنے شعور کو کا جو کنڈیشنر اس وقت کو بنا لیا ہے, تو اس کی وجہ سے تو یہ سمجھنے کے لائق نہیں رہا کہ زندگی دوام کا نام ہے, فنا تک پہنچنے والے سفر کا نام نہیں ہے. از حیات ہمیشہ رہنے والی زندگی سے تو باخبر نہیں ہے. تا کجا در روز و شب باشی اسیر. اب آپ دیکھیں گے یہاں پر اقبال کے کانسیپٹ آف ٹائم کی پہلی بنیاد, تا کجا در روز و شب باشی اسیر, آخر کب تک, کہاں تک تو اس سلسلے روز و شب کو زنجیروں کی طرح اپنے شعور اور وجود کے گرد جکڑے رکھے گا. رمز وقت از لی ما اللہ یادگیر, زمانے کی حقیقت کو اس روایت سے سمجھ جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرا اللہ کے ساتھ ایک وقت ایسا بھی ہوتا ہے جس میں کوئی بڑے سے بڑا فرشتہ بھی سمائی نہیں رکھتا, جس میں میرے اور اللہ کے درمیان کوئی شے موجود نہیں رہتی. تو خودی کی تشکیل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس مشاہدہ عبودیت تک پہنچنے کے جذبے سے ہوتی ہے. یعنی خودی کی تعریف میں یہ روایت ایک بنیادی ترین ڈیفائنر کے طور پر کام کرتی ہے کہ خودی نام ہے, انسانی خودی نام ہے, ربانی خودی کے ساتھ براہ راست اس کی پریزنس میں رہنے کا. ٹھیک ہے نا. تو جو حق کی بلا واسطہ پریزنس میں نمو پانے کے لیے پیدا کیا گیا ہے, اس پر بھلا اشیاء سے بننے والا یہ نظام وقت غالب اور حاکم ہو سکتا ہے؟ یہ کہہ رہے ہیں.
اچھا لی ما اللہ یہ حدیث نہیں ہے، غلط مشہور ہے کہ یہ حدیث ہے، لیکن بہرحال وہ تو یہ شاعری ہے، اس میں مطلب حدیث کا فن نہیں بتایا جا رہا. لی ما اللہ جو ہے یہ وقتوں کی جو روایت ہے، یہ بعض صوفیوں کے یہاں ملتی ہے، لیکن یہ حدیث نہیں ہے. تو ہاں اب فرما رہے ہیں، آپ سمجھیں نا کہ اب انہوں نے ٹائم کو کی ڈیفینیشن کا گویا بنیادی مسئلہ اس روایت سے پیدا کیا کہ انسانی خودی اپنی تکمیل یافتہ حالت میں، نمبر ایک، انسانی خودی اپنی تکمیل یافتہ حالت میں حق کے حضور میں نمو پانے والے وجود حقیقی کا نام ہے. ٹھیک ہے جی. دوسرا کیا ہے کہ انسانی خودی کا ہدف اور غایت اور منزل ہی یہ ہے کہ لی ما اللہ جو کی جو روایت کا جو مقتضا ہے، اس سے بننے والی جو سچویشن ہے، اس تک خود کو پہنچائے. یعنی انسان کی منزل ہے اللہ کے بلا واسطہ حضور میں پہنچ کر اپنی خودی سے دستبردار ہوئے بغیر ایک بندگی کی قوت سے چلنے والی رفتار کے ساتھ نمو پاتے رہنا. واضح ہے نا. وقت ما کو او، اب فلسفیوں کی طرح کلام کر رہے ہیں، پہلے یہ صوفیوں کی طرح کیا، یہ صوفیوں کی طرح کلام ہے، صوفیوں کا کلام نہیں ہے. وقت ما کو اول و آخر نہ دید، از خیابان ضمیر ما تمید. کہ ہمارا وہ ٹائم آرڈر جس کا نہ کوئی اول ہے نہ آخر ہے، ہمارا وقت تو وہ ہے جس کا نہ کوئی اول ہے نہ آخر ہے. یعنی انسانی خودی کا ٹائم آرڈر بھی ربانی خودی کے ساتھ شدت مناسبت کی وجہ سے وہی ہے جو ربانی خودی کا ہے. یعنی وہ جس طرح اس کے وقت کا اول و آخر نہیں ہے، اسی طرح انسانی خودی کے وقت کا بھی اول و آخر نہیں ہے. تو یہ وقت جو ہے جس کا اول و آخر نہیں ہے، یہ وقت کائنات کی برداشت سے زیادہ ہے. کوئی اسپیس جو ہے وہ اس وقت کا متحمل نہیں ہو سکتا، کوئی اسپیس جو ہے وہ اس وقت کے ساتھ ہم قدم نہیں رہ سکتا. تو اس وجہ سے یہ باہر، یہ وقت باہر نہیں پایا جاتا، کیونکہ باہر تو تنگی ہے چاہے وہ کہیں کا بھی باہر ہو. تو اندر ایک وسعت ہے کہ میرے قلب کی، ہمارے قلب کی گہرائیوں میں یہ وقت اپنی روانی رکھتا ہے. یہ وقت رواں ہے اسی وقت عرضی کی طرح، یہ وقت متحرک ہے اسی وقت وقت کی طرح جس کا ہم مشاہدہ کر رہے ہیں، جو ہم سے باہر ہے، لیکن اس کی حرکت جس پھیلاؤ کی متقاضی ہے، جس وسعت کی طالب ہے، وہ پھیلاؤ اور وسعت اسپیس اپنی کسی بھی مرتبے میں پیدا نہیں کر سکتا. وہ پھیلاؤ اور وسعت ہمارے ضمیر میں ہے، ہمارے باطن میں ہے، ہمارے قلب میں ہے. تو اگر اس وقت کو روانی اور ڈائنمزم کے ساتھ دیکھنا ہو تو اپنے قلب میں جھانک کر دیکھو. تو خیر اس میں اور بھی شعر ہیں، لیکن وہ کیا آپ آگے ابھی پڑھیں گے کچھ شعر، لیکن اس بند کے کچھ شعر چھوڑ کر اب اس میں اقبال کہہ کیا رہے ہیں، ان تمام اشعار کا جوڑ کے اگر کوئی مطلب نکالا جائے اور اس سے ایک بنیادی تصور کی تشکیل کی جائے، تو وہ یہ ہے کہ یہ حال ماضی مستقبل میں بٹا ہوا وقت، یہ انسان کے وجود کی پیمائش کرنے کی قابلیت نہیں رکھتا. یعنی وقت کسے کہتے ہیں؟ پیمائش وجود کے آلے کو. ٹھیک ہے نا. وقت کا مطلب کیا ہے کہ چیز ہے اور اس میں تغیر ہے اور حرکت ہے.
تو کہہ رہے ہیں کہ یہ وقت جو ہے یہ ایک طرح سے مصنوعی وقت ہے اور یہ وقت کی حقیقت سے کوئی مناسبت نہیں رکھتا. وقت کی حقیقت جو ہے وہ ہے جو میرے انفس میں جاری ہے نہ کہ میرے آفاق میں. اب یہ ایک پوائنٹ ہو گیا نا کہ اقبال فرما رہے ہیں کہ وقت اپنی آفاقی مینیفیسٹیشن میں غیر حقیقی ہے اور اپنی انفسی حالت میں حقیقی ہے. ٹھیک ہے جی. اور دوسرا جو اس میں وہ ہے کہ وقت کو اس کی حقیقت کے ساتھ سمجھایا اور تجربے میں لایا جا سکتا ہے. اصل پوائنٹ یہ کہ وقت اپنی حقیقت میں کیا ہے, یعنی حقیقی وقت کو سمجھا بھی جا سکتا ہے اور اس کا تجربہ بھی کیا جا سکتا ہے اپنی ذات میں سیر کر کے, اپنے حقائق کو بیدار کر کے. ٹھیک ہے جی. اور جدید زبان میں اگر کہیں تو حقیقت کا پرسپیکٹو کلینیکلی قائم نہیں ہو سکتا ایک کام کیے بغیر. اب یہ کوئی بہت فلسفیانہ بات نہیں ہے. حقیقت کا پرسپیکٹو صرف ایک شرط پہ قائم ہوگا, وہ ہے فارم کو, آبجیکٹ فارم کو انٹرنلائز کر کے. جب تک آپ چیزوں کو انٹرنلائز نہیں کریں گے, جب تک چیزوں کو فارم کے قیود سے باہر نہیں نکالیں گے, اس وقت تک آپ حقیقت تک نہیں پہنچ سکیں گے. تو حقیقت کے بارے میں جتنے بھی ڈسکورسز ہیں وہ اس اصول پہ کھڑے ہوئے ہیں, چاہے وہ نتائج میں مختلف ہوں. حقیقت کا مطلب ہے کہ ماورائے زمان و مکان ایک افیکٹو امر کا اثبات, وہ حقیقت ہے. تو اس میں چیزوں کو انٹرنلائز کیے بغیر اس کی پرسیپشن قائم کرنے کا کوئی راستہ, کوئی دروازہ نہیں کھلتا. تو اس میں انہوں نے کہا نا کہ اپنے قلب میں جھانکو, وہاں وہ وقت ملے گا, خالص وقت, حقیقی وقت. اور ایک اور اس میں دعویٰ ہے, دعویٰ مطلب وہ نہیں اخبار کی زبان میں نہیں, ججمنٹ کے معنی میں, کہ زمان و مکان کا ان کی موجودہ حیاتوں میں انکار کیے بغیر خدا پر ایمان نہیں لایا جا سکتا. زمان و مکان کی طرف سلبی رویہ اختیار کیے بغیر, انکار کی نظر سے دیکھے بغیر خدا کو نہیں مانا جا سکتا. واضح ہے نہیں بات. خدا کو ماننے کے لیے لازمی شرط یہ ہے کہ ہم اس زمان و مکان کو وجود کی تعریف کا واحد سبب نہ رہنے دیں, شعور کی تعریف کی واحد وجہ نہ رہنے دیں. واضح ہے نہیں بات. اچھا, ایک اور بڑا اچھا نقطہ ہے اس میں, اقبال یہ کہہ رہے ہیں کہ وقت اپنی حقیقت میں, اپنی اصلی ماہیت میں حدوث یعنی عارضی پن کے ساتھ مناسبت نہیں رکھتا, قدم یعنی دوام کے ساتھ مناسبت رکھتا ہے. یعنی وقت با اعتبار حقیقت روز و شب کے ساتھ مناسبت نہیں رکھتا, بلکہ ازل اور ابد کے ساتھ مناسبت رکھتا ہے. تو وقت کی حقیقت
ازل اور ابد کے پیراڈائم میں سمجھی جائے گی، نہ کہ روز و شب کے تناظر میں. واضح ہے یہ بات؟ تو آپ اس وقت کو ذرا سا حدوث کی زنجیروں سے نکال کے دیکھیں، آپ اس وقت کو ذرا سا فنا کے سائے سے باہر نکال کر دیکھیں، تو اس کا لمحہ لمحہ جو ہے ازلیت اور ابدیت پر گواہی دے گا، اتنی ہی پوٹینشیلی، اتنی ہی ایکچوئلٹی کے ساتھ جتنے پوٹینسی اور ایکچوئلٹی کے ساتھ وہ چیزوں کے وجود پر شہادت دے رہا ہے، یعنی فنا ہو جانے والی چیزوں کے وجود پہ گواہی دے رہا ہے. تو وقت اور شے، ٹائم اور اسپیس کی موجودہ نسبت کو توڑے بغیر نہ وجود اپنی حقیقت کے ساتھ پرسیو ہو سکتا ہے، نہ شعور اپنی حقیقت کے ساتھ مطلب اپنے علم میں آ سکتا ہے. آپ سمجھے نا، شعور کو جس خود شعوری کی ضرورت ہے وہ بھی اس ٹائم اینڈ اسپیس کے آرڈر سے نکل کر ہے، اور شعور کو چیزوں کے بارے میں ان کی جس حقیقت کی تلاش ہے وہ حقیقت بھی اپنے جاننے کے سفر کا آغاز ہی ٹائم اور اسپیس کی بیڑیوں کو توڑ کر کرنے پر اصرار کرتی ہے. اسی بات کو ایک قطعے میں کہا ہے پیام مشرق کے، کہ جہان ما کے پایان ندارت. مطلب اقبال کا یہ بڑا ایک وہ ہے، مطلب اس میں وہ بہت زور صرف کرتے ہیں کہ محدودیت کو انسان پر سے ہٹا دیا جائے، چاہے وہ حدود مکانی ہوں چاہے حدود زمانی ہوں. ان کے خیال میں انسانی خودی ان دونوں حدود کے اندر ڈیفائن بھی نہیں ہو سکتی اور عمل میں بھی نہیں آ سکتی. انسانی خودی کے تکمیلی مراحل، تشکیلی مراحل ان حدود میں ہیں، تکمیلی مراحل ان حدود کو کراس کر کے پیدا ہوتے ہیں. واضح ہے نا؟ تو کہتے ہیں جہان ما کے پایان ندارت، ہماری دنیا دیکھو کہ کوئی اور چھور نہیں رکھتی، کوئی حد نہیں ہے، بے پایا ہے، غیر محدود ہے. تو جہان ما کے پایان ندارت، ہماری دنیا جو کوئی کنارہ نہیں رکھتی، کوئی حد نہیں رکھتی، جو ماہی در یم ایام غرق است. وہ جو ہے وہ زمانے کے سمندر میں مچھلی کی طرح غرق ہے، مچھلی کی طرح ڈوبا ہوا ہے. ہماری دنیا جس کا کوئی پایان نہیں ہے، جس کا کوئی انت نہیں ہے، وہ زمانے کے سمندر میں مچھلی کی طرح کام کرتے ہیں، مچھلی کی طرح غرق ہے، مچھلی کی طرح ڈوبا ہوا ہے. یکے بر دل نظر وا کن کے بینی، کبھی اپنے دل پر آنکھیں کھول تاکہ تو دیکھ لے، یم ایام در یک جام غرق است. بڑا زور ہے کہ ہماری لامحدود دنیا زمانے کے سمندر میں مچھلی کی طرح ہے. یہ تو ہوئی بالکل آبجیکٹیو صورتحال کہ ہم لامحدود دنیا کے باسی ہیں اور زمان و مکاں کی شہریت لے کر، عارضی شہریت لے کر اس کے قوانین پر عمل کرنے کے پابند ہو چکے ہیں، ٹھیک ہے نا؟ تو اب لیکن کبھی تو دیکھو اپنے دل کو، اپنے باطن کو ذرا جھانک کر دیکھو تو تمہیں صاف انہی آنکھوں سے نظر آ جائے گا جن آنکھوں سے یم ایام نظر آتا ہے، کہ یہ پورا بحر زمان، یہ زمانے کا یہ پورا سمندر، یہ ایک پیالے میں ڈوبا ہوا ہے. ہاں، یک جام غرق است. اچھا، یہاں وہ ہوتا ہے، میں لکھ دیتا ہوں.
اچھا، اب اس میں کیا کیا رہے ہیں؟ کہ زمانہ میرے پیالے کے پانی میں ایک بوند کی طرح ہے. اچھا، باقی وہ نظم وغیرہ آپ دیکھ لیجیے گا. نوائے وقت ایک نظم ہے، پیام مشرق میں لیں، وہ پوری نظم ہے. نب امروز اسیرم نب فردا نب دوش، نہ میں آج کا قیدی ہوں نہ آنے والے کل کا نہ گزرے ہوئے کل کا، نہ میں حال میں اسیر ہوں نہ ماضی میں مبتلا ہوں نہ مستقبل کا پابند ہوں. یعنی میں اس پورے ٹائم آرڈر سے ایک ماورائی کی قوت رکھتا ہوں. نہ نشیبے نہ فرازے نہ مقام دار ہوں، کہ نہ میں کوئی نشیب رکھتا ہوں نہ فراز رکھتا ہوں نہ کہیں کوئی ٹھکانہ رکھتا ہوں. یعنی میں مکان کی کنڈیشن سے بھی ماورا ہوں، ٹائم کنڈیشن سے بھی بلند ہوں. یعنی یہ انسان اپنی خودی کی اصالت اور اپنی خودی کی حقیقت کے اعتبار سے زمان و مکان دونوں سے ماورائی کی نسبت رکھتا ہے، ایک غالب رکھنے والی ماورائی کی نسبت رکھتا ہے. بس ایک چیز بس پڑھنے، کیونکہ وہ وقت ہو رہا ہے، اب سوال جواب بھی کر لیں گے. یہاں وہ صوفیانہ معنوں میں ابھی جو وقت کی بات کر رہے تھے نا، ز وقت خیش چے غافل نشستائی دریاب، کہ اپنے وقت سے کیوں غافل بیٹھا ہوا ہے، اٹھ اور پا لے، اٹھ اور ڈھونڈ لے. زمانے کے حسابش ز سال و ماہ نیست، وہ زمانہ جس کو سالوں اور مہینوں کے حساب سے نہیں بانٹا جاتا، وہ زمانہ جو ناقابل تقسیم فلو رکھتا ہے، وہ زمانہ اپنے اندر جھانک کے دریافت کر لے. اب یہاں وقت خیش جو آیا ہے اس کے دونوں معنی ہیں، اپنا ٹائم آرڈر اور اپنا حال، ٹھیک ہے نا. تو یہاں پہ شاعری میں اور بھی ہے لیکن بہرحال اسی طرح کے مضامین ہیں. تو میں اس کو کنکلوڈ کر رہا ہوں کہ اقبال نے اپنی شاعری میں بھی ٹائم کو اس کی دو تین نسبتوں کے ساتھ حقیقی اور واقعی مانا ہے. اقبال کی اپروچ یہ نہیں ہے کہ جو زمانہ جس زمانے سے میں بلند ہوں وہ زمانہ حقیقی نہیں ہے، یہ اپروچ نہیں ہے. وہ کہتے ہیں کہ اپنے دائرۂ کار میں اپنے سے بننے والے قوانین ہستی کی روح سے یہ ٹائم بھی ویلڈ ہے، یہ ٹائم بھی مطلب موجود ہونے کا استحقاق رکھتے ہیں، مطلب اسے موجود کہا جائے گا، معدوم نہیں. لیکن یہ کہ یہ اس طرح ہے جیسے پاؤں موجود ہیں، سر کی تلاش ہے. تو دوسرے بھی ٹائم آرڈرز ہیں، دوسرے بھی ٹائم سپیس آرڈرز ہیں، ان کی تحقیق کرنی چاہیے، ان کی تلاش کرنی چاہیے، کیونکہ انسان اصل میں ان ٹائم آرڈرز میں رہنے کی خاصیت لے کر آیا ہے جو ٹائم آرڈر فی الحال اسے میسر نہیں ہے، ٹھیک ہے نا. تو اسی سے دوسرا نقطہ ایک نکلتا ہے، میں جیسے جلدی جلدی عرض کر دوں کہ ایک ٹائم ہے جس سے آدمی اپنے حدود وجود کو متعین کرتا ہے یا اپنے وجود کی ڈیفینیشن اس ٹائم کے ذریعے سے اخذ یا ایکسپریس کرتا ہے. دوسرا ٹائم آرڈر جو ہمارا گیون ٹائم آرڈر ہے، اس کی انسانی معنویت صرف ایک ہے، باقی یہ انسان کو ڈیفائن کرنے کی کوئی قابلیت نہیں رکھتا.
اس کی معنویت اور اس کا مصرف صرف ایک ہے کہ یہ نہ ہو تو تاریخ جنم نہیں لے گی، اور تاریخ اس مرحلے وجود کے لیے رہنے کا حقیقی ماحول ہے. یعنی یہاں انسان کے ہونا اپنی افیکٹیویٹی کے ساتھ اگر کسی چینل سے ثابت ہو سکتا ہے تو وہ چینل ہے ہسٹوریزائزیشن آف ٹائم، یعنی ٹائم کا تاریخ بن جانا. تو انسان اپنے آپ کو زمانے کا مرکز بنا کر جس تاریخ کو پیدا کرتا ہے، زمانے کو جس تاریخ میں منقلب کرتا ہے، وہ تاریخ اور اس کے تمام کیریکٹرز، اس سے حاصل ہونے والا پورا علم حقیقی ہے. واضح ہے نا؟